بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك وعلى ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم اے اللہ انت ربی تو میرا رب ہے لا الہ الا انت تیرے سوا کوئی الہ نہیں خلقتنی تو نے ہی مجھ کو پیدا کیا ہے وانا عبدک اور میں تیرا ہی بندہ ہوں وانا اور میں علی عہدک تیرے عہد پہ قائم ہوں ووعدک اور تیرے وعدے پر ما استطعت جتنی میں استطاعت رکھتا ہوں جتنی میری ہمت ہے اعوذ بکا میں تیری پناہ چاہتا ہوں من شر ما صنعت ہر اس چیز کے شر سے جو میں نے کی ہے ابو لکا میں اعتراف کرتا ہوں تیرے لیے بنعمت کا تیری نعمتوں کا علیہ اپنے اوپر وہ ابو اور میں اعتراف کرتا ہوں بذنبی اپنے گناہ کا فاغفر لی تو مجھ کو معاف کر دے فَإِنَّهُ کیونکہ بات یہ ہے لا يغفر الذنوب الا انت کیونکہ کوئی نہیں بخشتا گناہ آپ کے سوا اس دعا کو سید الاستغفار کہا جاتا ہے حضرت شداد بن اوس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص یہ دعا صبح کو سچے دل سے پڑھے گا پھر اسی دن شام سے پہلے مر جائے
وہ شخص جنتی ہوگا. اور جو رات کو پڑھے اور صبح سے پہلے مر جائے وہ شخص جنتی ہوگا. ظاہر توفیق اسی کو ہی ہوگی نا, پابندی وہی کر سکے گا جسے اللہ تعالیٰ توفیق دے. اور اس کی توفیق کس کے لیے ہوتی؟ جس کے اپنے دل میں کچھ چاہت اور شوق ہو. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض لوگ بے ہوشی کے عالم میں بھی کلمہ پڑھ رہے ہوتے ہیں, اللہ کے نام پڑھ رہے ہوتے ہیں, اچھی اچھی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ان کی زندگی میں ان کا شوق یہی تھا. رات کو جو لوگ باتیں کرتے ہیں وہ کیا باتیں کرتے ہیں؟ وہی نا جو دن میں کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں کی ہوتی ہیں. تو ان دعاؤں کو, ان اذکار کو اپنی زندگی کا ایسا حصہ بنا لے کہ مرتے وقت بھی اور زندگی کے آخری دنوں میں بھی, خواہ بیماری کیوں نہ ہو, خواہ ہوش میں بھی کیوں نہ ہو, تو عادت کے تحت اس نیند اور بے ہوشی میں بھی پڑھتے رہیں. اس کو بخاری نے روایت کیا ہے, اور ایک دفعہ پڑھنا کافی ہے.